فرش مجلس پہ کس کی زبا قید ہے ہزار ذکر مولا حسین کرے ساری دنیا حسین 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 تیرا حسین میرا حسین ہم سب کا فلک پکار رہا ہے زندہ ہے حسین حضرت امام حسین اور ان کے جانسار ساتھیوں کی عظیم قربانی کی یاد یوم عاشور پر شہر بھر میں ماتمی جلوس اور مجالس ہر طرف یا حسین کی صدائیں غم حسین میں عزاداروں کی ماتم داری گریا زاری نوحہ خانی خدا نے جس کو مرحبا ہے نفس مطمئن کہا وہ کربلا کا مصطفیٰ حسین ہے لا الہ سے پوچھ لو کہ ساری کائنات میں صرف بنا لا الہ حسین ہے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کیا سوال کر سکا حسین ہے یوم عاشور پر لاہور میں نثار حویلی سے برآمد ہونے والا شب ذوالجناح کا مرکزی جلوس روایتی راستوں پر گامزن ہزاروں عزاداران نے جلوس میں شریک غم حسین میں نوحہ خانی ماتم داری شہدائے کربلا کو پرسا عزاداروں نے رنگ محل میں نماز ظہرین ادا کی مرکزی جلوس کربلا گام شاہ پہنچ کر اختتام پذیر ہوگا ایبٹ روڈ پر امام بارگاہ گلستان زہرہ میں خاک کربلا کی تسبیح کی زیارت کی گئی وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کا سیف سٹی اتھارٹی کے کنٹرول روم کا دورہ شہر میں امن و امان کی صورتحال اور جلوس کی سیکیورٹی پر بریفنگ وزیر اعلیٰ کا سیکرٹریٹ میں محرم الحرام کے مرکزی کنٹرول روم کا بھی دورہ صوبائی وزیر میاں اسلم اقبال اور سی سی پی او بھی ہمراہ وزیر اعلیٰ کا کہنا ہے کہ یوم عاشور پر پنجاب حکومت نے امن و امان برقرار رکھنے کے لیے بہترین انتظامات کیے ہیں پولیس اور انتظامیہ سیکیورٹی پلان پر ہر صورت عمل درآمد یقینی بنائیں یوم عاشور پر ٹریفک کی روانی برقرار 6 ڈی ایس پی سمیت 1354 وارڈنز تعینات تمام دفتری سٹاف اور لیڈی وارڈنز بھی فیلڈ میں موجود سی ٹی او کی ایمرجنسی گاڑیوں کے لیے روٹ کلیئر رکھنے کی ہدایت زائرین کے لیے ناصر باغ داتا دربار آئی ہسپتال سینٹرل ماڈل سکول پر پارکنگ کے انتظامات ضلعی انتظامیہ اور محکمہ صحت کی جانب سے یوم عاشور پر خصوصی انتظامات ڈیزاسٹر رسپانس فورس الرٹ ہو گئی شہر میں 50 ایمبولنسز 266 موٹر بائک ایمبولنس اور 900 ریسکیو ورکرز ڈیوٹی پر معمور عزاداروں کی فرسٹ ایڈ کے لیے خصوصی پوسٹیں قائم کی گئیں شہر کے 12 ہسپتالوں میں ایمرجنسی کی صورت میں انتظامات عزاداروں کی طبی امداد کے لیے جلوس کے راستے پر 2 سینٹرز قائم لنگر پکاوا میں جگہ جگہ دودھ اور میٹھے پانی کی سبیلے لنگروں اور نظر و نیاز تقسیم حلیم دال روٹی اور بریانی کی دیگیں تیار پرانی انارکلی میں چیئرمین حاجی اسحاق کی جانب سے 50 من دودھ کی سبیل زائرین میں دودھ تقسیم کیا گیا پیپلز پارٹی کے رہنما بیرسٹر عامر حسن کی جانب سے وسیع لنگر کا اہتمام وزیر صحت پنجاب ڈاکٹر یاسمین راشد کا امام بارگاہ ماڈل ٹاؤن کا دورہ عاشورہ کے جلوس اور مجلس کے انتظامات کا جائزہ لیا اسسٹنٹ کمشنر ماڈل ٹاؤن کی انتظامات پر بریفنگ دی گئی ماتمی جلوسوں اور مجالس کے لیے ہر ممکن سہولیات فراہم کی جائیں صوبائی وزیر کی ہدایت اور جاتی عمرہ میں محفل میلاد اور نماز جمعہ کی ادائیگی بیگم کلثوم نواز کے سال ثواب کے لیے فاتح خوانی نواز شریف کی بیگم کلثوم نواز کی قبر پر حاضری فاتح خوانی کی پھول چڑھائے میاں شریف اور عباس شریف کی قبر پر بھی حاضری دی جاتی عمرہ میں تعزیت کے لیے کارکنان کی آمد کا سلسلہ جاری